नाज़रीन, यमन की जानब से मजीद जहाजों को गर्क किया गया है। वो जहाज जो इसराइल की तरफ जा रहे थे उनको जो है वो मजीद गर्क कर दिया गया है। और ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो सऊदी अरेबिया में मौजूद हैं और MBS के साथ उनकी मुलाकात हुई है। इसके साथ साथ तुर्की ने इसराइल के खिलाफ ईरान की भरपूर सपोर्ट का ऐलान किया है। और वाशिंगटन DC के अंदर क्या हो रहा है, एक तरफ सीज फायर की बातें भी चल रही हैं, एक तरफ यह भी चल रहा है कि नेतन्याहू ईरान पर हमले की लॉबिंग कर रहा है और कतरी डेलीगेशन जो है वो व्हाइट हाउस पहुंचा है। तो वाशिंगटन DC के अंदर क्या हो रहा है ये भी आपके सामने रखेंगे। DC, लंदन और रियाद यहां पर बड़ी मुलाकातें जब हो रही हैं और कायरो के अंदर अहम मुलाकातें हो रही हैं। अच्छा, इसी दरमियान यूनाइटेड नेशन की जो एक आला ओहदेदार हैं फ्रांसिस्का अल्बनीज, जिनको ट्रंप इंतजामिया चाहती है कि रिमूव कर दिया जाए इजरायली लॉबी के प्रेशर के अंदर, तो उन्होंने कुछ नई फाइंडिंग्स निकाली हैं और सैकड़ों उन्होंने बताया कि ऐसी वेस्टर्न कंपनीज हैं जो इजराइल की सपोर्ट कर रही हैं जेनोसाइड के अंदर। और उन्होंने कहा है कि इन कंपनीज को प्रोसिक्यूट किया जाएगा और फिल फॉर ये कंपनीज इजराइल की इस जहरियत से पीछे हटें, इसकी सपोर्ट से पीछे हटे, वगरना उन सबको जो है वो प्रोसिक्यूट किया जाएगा। और साथ उन्होंने वो लिस्ट जारी कर दिया है, सैकड़ों कंपनीज है। तो इससे ये अंदाजा होता है कि ये इजराइल नहीं लड़ रहा था, बल्कि वेस्ट अपनी पूरी ताकत के साथ जो उन्होंने पिछली कई सदियों में बनाई है, उनकी टेक्नोलॉजी, उनकी कंपनीज, उनके रिसोर्सेज, उनकी इकोनॉमी, वो सारी गजा के ऊपर जो है इस्तेमाल हो रही थी। इसके बावजूद इजराइल जो है वो गजा में शिकस्त खा चुका है। अगर बच्चों को मारना फतह है तो हाँ, अलबत्ता आप कह सकते हैं कि फिर इजराइल यहां पर फातह हुआ है। दूसरी बात यह है कि मैक्रोन ने कहा है बरतानिया में खड़े होकर के अगर हमने गजा में सीज फायर नहीं करवाया तो फिर हमारी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं होगी और गजा में अनकंडीशनल सीज फायर की जरूरत है, नो डिस्कशन एंड नो जस्टिफिकेशन। और उन्होंने कहा कि हमें दुनिया को दिखाना होगा कि हमारे कोई डबल स्टैंडर्ड्स नहीं है और हमारी रही सही जो क्रेडिबिलिटी है वो भी चली जाएगी अगर हमने गजा में जंगबंदी ना करवाई। तो डबल स्टैंडर्ड्स तो दुनिया के सामने आ चुके हैं, अलबत्ता यूरोप को अब भी चाहिए कि वो सही डायरेक्शन ले और गजा में सबसे पहले जब जंगबंदी करवाए। यमन से अगर हम हेडलाइंस पहले आपके सामने रखें तो यमन ने पिछले 48 घंटों से एक नई कैंपेन का, एक नए फेज का जो है वो आगाज किया है, जिसमें अब वो बहरी जहाजों को हिट कर रहे हैं और ना सिर्फ हिट कर रहे हैं बल्कि उनमें से कुछ जहाजों को वो बाकायदा गर्क कर रहे हैं। और ये जो पानी के अंदर गर्क करना है बाकायदा तौर पर सारे जहाज को, ये तो आखिरी स्टेज होती है, ये कोई मामूली चीज नहीं है। जब जहाजों को मिसाइल या ड्रोन से हिट किया जाता है तो वो डैमेज हो जाते हैं, फिर बाद में उनको जाकर रिपेयर कर लिया जाता है, ठीक है, और वो चलने के काबिल तो नहीं रहता लेकिन उनको बाद में जाकर जो रिपेयर कर लिया जाता है। लेकिन गर्क करना तो आखिरी स्टेज है ना, इससे ज्यादा तो जहाज के साथ कुछ हो नहीं सकता। तो कल उन्होंने मैजिक सी एक जहाज है उसको पानी में सिंक किया और जब ये ट्रंप और नेतन्याहू की मुलाकात हो रही थी उस वक्त इधर ये हो रहा था रेड सी के अंदर। और अभी क्या हुआ कि ग्रीस का शिप है इटर्निटी सी इसका नाम है, इसको जनाब आज उन्होंने गर्क कर दिया और बाकायदा वीडियो जारी की गई है किस तरह से इन जहाजों को गर्क किया जा रहा है। और एक जहाज के ऊपर तो यमनी फाइटर जो है वो बाकायदा सवार हुए हैं, जहाज के ऊपर बाकायदा वो सवार हुए हैं और उसके बाद उन्होंने एक्सप्लोसिव डिवाइसेस वहां पर लगाई हैं और फिर वो एक्सप्लोड हुई हैं और ये सारा वीडियो के अंदर कैप्चर हो रहा है। दुनिया भर के मीडिया के ऊपर इस वक्त ये फुटेज चल रही है और उसके बाद जनाब धमाके हुए हैं और वो शिप जो है वो आहिस्ता आहिस्ता पानी के अंदर डूब रहा है और वो पूरी वीडियो जनाब उन्होंने चला दी है। और इसी दरमियान जो यमन की कश्तियां हैं वो उस जहाज के गिर्द चक्कर काट रही हैं, वो उस जहाज के जनाब इर्द गिर्द घूम रही हैं और कई घंटे तक ये उनका ऑपरेशन जारी रहा और अमेरिका वहां पर मौजूद है लेकिन अमेरिका ने कोई इंटरवेंशन नहीं की, ठीक है ना। तो ये तो ऐलान कर रहे हैं कि हमने ईरान के ऊपर फतह हासिल कर लिया, वो तो हुतीज वहां पर जनाब जहाजों गर्क कर रहे हैं और हुतीज के खिलाफ भी ट्रंप ने फतह का ऐलान किया था। तो मतलब बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो ट्रंप को प्रेशराइज कर रहे हैं क्योंकि उसके सारी जो फॉरेन पॉलिसी के एडवेंचर्स हैं वो मिस एडवेंचर साबित हुए हैं। अब फाइनेंशियल टाइम देखिए कि वो कह रहे हैं कि शिप्स की जो इंश्योरेंस की कॉस्ट है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है, पासिंग थ्रू रेड सी हैज शार्पली राइज सिंस द हुतीज रिज्यूम देयर अटैक्स। वो सिर्फ 48 घंटों के अंदर अंदर वो शिप्स की जो इंश्योरेंस है उसकी कॉस्ट इतनी बढ़ गई है, वो कह रहे हैं हम रेड सी से नहीं गुजरेंगे सिर्फ जब से ये हुतीज ने दोबारा से हमले जो है शुरू कर दिए हैं। तो ये सारे प्रेशर्स हैं जो ट्रंप इंतजामिया के ऊपर है और जो रीजन है वो मैं आपको बता दूं कि बड़े डिसाइडिंग मोड के ऊपर खड़ा हुआ है क्योंकि रीजन की जो गवर्नमेंट्स हैं वो अफोर्ड नहीं कर सकती कि गजा में ये जेनोसाइड जारी रहे और अल्टीमेटली फिलिस्तीनियों को डिस्प्लेस कर दिया जाए, तो वो अफोर्ड नहीं कर सकती। तो रीजन ने फैसला करना है कि वो चाइना की तरफ देखेगा, रशिया की तरफ देखेगा, अमेरिका के साथ तो इस माहौल में उनके लिए चलना पॉसिबल नहीं होगा। तो रीजन जो है वो डिसाइडिंग मोड के ऊपर खड़ा हुआ है और अमेरिका में ये बहरहाल एक सोच है कि सीज फायर करवा के नॉर्मलाइजेशन की तरफ जाया जाए और ज्यादा से ज्यादा फेवर इस तरीके से हासिल की जाए, जो इजराइल की डोमिनेंस है उसको इस तरीके से हासिल किया जाए कि नॉर्मलाइजेशन करवा के, अभी ये कहा जाए हम फाते हो गए हैं और उसके बाद नॉर्मलाइजेशन की तरफ जो है वो बढ़ा जाए। ये इनका प्लान है कि लेबनान नॉर्मलाइज कर ले, सीरिया कर ले, फिर सऊदी अरेबिया कर ले, तो ये प्लान है। लेकिन जो जेनोसाइड हुई है, अब लाखों लोग इन्होंने मारे हैं और जख्मी किए हैं,
یہ نام لینا آسان ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, لاکھوں لوگوں کا مرنا اور زخمی ہونا آج کی اس دور میں 21ویں صدی میں, یہ کوئی شغل تو نہیں ہوا یہاں پر, ٹھیک ہے نا. تو کیا اب وہ گنجائش بچی ہے کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے؟ اگر یہ ملک یہ چاہتے تو ہیں اسرائیل کو تسلیم کرنا, لیکن کیا عوام اس کو قبول کریں گے اس سارے ظلم کے بعد, ٹھیک ہے نا, اور ساری جنگر جنریشن بھی دیکھ چکی ہے کہ اسرائیل کی اصلیت کیا ہے. تو اب یہ معاملہ کافی یعنی سینسٹیو ہے, بہت کمپلیکس ہے, اور ابھی تو وہ سیز فائر کے لیے بھی تیار نہیں ہو رہے ہیں, ابھی تو وہ منصوبے ہیں ان کو فلسطینیوں کو ڈسپلیس کرنے کے. تو اس طرح یہ معاملہ کافی گمبھیر ہے. واشنگٹن ڈی سی کے اندر کیا ہو رہا ہے, بڑے کروشل معاملات ہیں اور گھنٹے بڑے امپورٹنٹ ہیں. جو قطری ڈیلیگیشن ہے وہ ناظرین وائٹ ہاؤس پہنچا ہے اور اس کی کافی طویل ملاقاتیں ہوئی ہیں. سٹیو وٹکوف کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے, باقی جو ہائی آفیشلز ہیں ان کے ساتھ قطری ڈیلیگیشن کی ملاقات ہوئی ہے, اور پھر قطر کے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے مصر کے جو وزیر خارجہ ہیں ان کے ساتھ کال پر بات کی ہے. اچھا, اسی درمیان نتن یاہو کی 2 سٹیٹمنٹس دیکھیے. فاکس نیوز کو اس نے انٹرویو دیا ہے, اور فاکس نیوز یعنی کہ وہ ان کا رائٹ ونگ کا جو چینل ہے, اور پھر فاکس نیوز کی شہرت کے بارے میں آپ جانتے ہیں. تو اور پھر پورا پروپیگنڈا ہوتا ہے ایران کے خلاف اور سارا. وی آر کنسیڈرنگ, اس نے کہا کہ پاسبلٹی آف ٹریڈ روٹ کھولا جائے گا, کہاں سے, ایشیا سے یورپ کو لنک کرے گا, گزرے گا تھرو عربین پینسولا ٹو اسرائیل اور آگے یورپ کو, یعنی ایشیا سے مڈل ایسٹ میں داخل ہوگا اور عربین پینسولا سے گزرے گا اور پھر اسرائیل سے گزرے گا اور پھر یورپ کو جا کر لنک کرے گا. اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں, اور اس پاسبلٹی کے اوپر کہ انرجی مارکیٹس کھولی جائیں گی, ٹیلی کمیونیکیشنز اینڈ ٹریڈ روٹس ان مڈل ایسٹ. یہ جناب اب اس کا نیا جنا منترا ہے کہ ہم ٹریڈ روٹس بنا رہے ہیں. دیکھیں, جو بھی ٹریڈ کی بات کرتا ہے, انرجی کی بات کرتا ہے, وہ یعنی اسٹیبلائزنگ فورس, امن لانے والے, خوشحالی لانے والے. تو اب یہ منترا جو پڑھنا شروع کر دیا ہے, جب نتن یاہو اس طرح کی کوئی بات کرے گا اس سے آپ جان لیں کہ اس کا مطلب کہ سیز فائر کا معاملہ ہے, ٹھیک ہے نا. اب اس کے لیے فیس سیونگ ہے کہ سیز فائر کرنی کیسے ہے. وہ جی ہم ایشیا اور یورپ کو ملا رہے ہیں, وہ جناب ہم یہاں پر انرجی مارکیٹس کھول رہے ہیں, ہم جناب نئے تجارتی راستے کھول رہے ہیں, ٹھیک ہے, فیس سیونگ. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ایشیا سے یورپ کو کنیکٹ کرنے کا معاملہ ہے نا, تھرو عربین پینسولا اور تھرو اسرائیل, حائفہ سے ہو کر یہ گزرے گا. البتہ یہ ایک ایسا پروجیکٹ ہے جو 7 اکتوبر سے پہلے بھی اس کے اوپر کام ہو رہا تھا, ڈیورنگ دا وار اس کے اوپر کام ہوتا رہا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک بڑا فیکٹر ہے اس ساری جنگ کے حوالے سے کہ غزہ کو تباہ کرنے کے حوالے سے, اسرائیل کو اس میں کامیاب کروانے کے حوالے سے, تاکہ اس منصوبے کو جو ہے وہ آگے بڑھایا جا سکے. لیکن وہی بات کہ کیا اب یہ پاسبل ہے؟ عربین پینسولا سے کیا مراد ہے, یعنی یہ یو ای سے گزرے گا, یو ای سے سعودی عربیہ, سعودی عربیہ سے جارڈن, جارڈن سے اسرائیل اور حائفہ. تو کیا یہ اس ماحول میں یہ پاسبل ہوگا؟ تو یہ بہرحال دیکھنا ہے کہ ایک ملک جس نے جینوسائیڈ کی ہے اس کے ساتھ نارملائزیشن کرنا اس ماحول میں, تو یہ بہرحال ایک بڑا کمپلیکس معاملہ ہے کہ اس کو کون قبول کرے گا. دوسری بات یہ ہے کہ جو امریکن سپیکر ہیں ان کی ذرا ہیڈ لائن دیکھیے, وی وانٹ دا غازہ سیز فار پرماننٹ. اب یہ مائک جانسن جو ہے یہ بڑا مطلب پرو اسرائیل ہے, البتہ یہ بات کر رہا ہے کہ پرماننٹ سیز فار ہونا چاہیے, پہلی بار اس نے کہا ہے پرماننٹ سیز فار ہونا چاہیے, اور پرنسپل آف پیس تھرو اسٹرینتھ. تو ایک سوچ جو ہے نا ٹرمپ انتظامیہ کے اندر یہ ہے کہ جناب علی سیز فار کر کے اور نارملائزیشن کی طرف بڑھ جائے, کیونکہ ریجن بھی تو دیکھیں نا وہ افورڈ نہیں کر سکتا ہے, اور ریجن سے بھی یہی بات کنوے ہو رہی ہے کہ سیز فائر ہونا چاہیے, اب اس سے زیادہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. اچھا, اب درمیان میں یہ میڈیا کوریج ہو رہی ہے کہ ٹرمپ بڑا پریشرائز کر رہا ہے نتن یاہو کو سیز فائر کے لیے. یہ سب فیک ہے, یہ سب باتیں ہیں, اس میں کوئی ریالٹی نہیں ہے. ٹرمپ کوئی پریشرائز نتن یاہو کو نہیں کر رہا ہے. اگر ان کی جو سب سے بڑی, وہ چاہیں گے کہ غزہ میں اسی طرح سے یہ ظلم ہوتا رہے, یعنی اس میں ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. البتہ میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سارے فیکٹرز ہیں, اور امریکہ کو یہ جنگ نہیں سوٹ کرتی, یہ امریکن مفاد میں نہیں ہے. ٹرمپ کے اوپر اندرونی بیرونی بہت سارے پریشر ہیں, چائنا کے اوپر فوکس کرنا ہے, یعنی دیر آر ملٹیپل ڈائمینشنز جو مجبور کر رہی ہیں ٹرمپ کو کہ وہ سیز فائر کرے. تو وہ کرے گا نہیں کرے گا, لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ وہ ان کا کوئی تعلق ہیومن رائٹ سے نہیں ہے. ایک ہوتا ہے نا کہ بھائی بس یار بہت ہو گیا, بہت ظلم کر لیا, بہت اب ہیومن رائٹس کا مسئلہ ہے, یہ ان کا تعلق نہیں ہے. وہ سیز فائر بھی کریں گے تو گڈ فیتھ میں نہیں کریں گے, اس میں بھی نئی جنگوں کے راستے تلاش کریں گے, اس میں بھی وہ نارملائزیشن کے ذریعے کچھ اور اچیو کرنے کی جب وہ کوشش کریں گے. بس یہ بات ہے, یعنی یہاں پر مسئلہ حل نہیں ہوگا. اچھا, اور اسی درمیان جناب ایک اور خبر چل پڑی ہے, اور وہ یہ ہے کہ ٹرمپ نے دھمکی لگائی پیوٹن کو کال پہ کہ میں ماسکو پر بمباری کروں گا, ماسکو کے بعد ڈائریکٹ امریکہ حملہ کر دے گا. اور ٹرمپ نے جو ہے وہ دھمکی لگائی چائنا کے صدر کو کہ اگر چائنا نے تائیوان پر حملہ کیا تو میں بیجنگ کے اوپر حملہ کر دوں گا. ذرا خبر دیکھیے, CNN. Trump said he threatened to bomb Moscow if Putin attacked Ukraine. Telegraph. Trump told Putin he would bomb shit out of Moscow in leaked audio. اور اس کے ساتھ چائنا کے پریزیڈنٹ کو دھمکی دی کہ اگر تائیوان کے اوپر حملہ کیا تو پھر میں بیجنگ کے اوپر حملہ کروں گا. اچھا, اب اس کے اوپر ماسکو کا بھی ریئیکشن آیا ہے, اور ماسکو کہہ رہا ہے کہ اچھا ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا یہ واقعتاً CNN نے رپورٹ کیا ہے, یا یہ ویسے ہی کوئی فیک خبر چل رہی ہے CNN کے نام کے اوپر, یا یہ واقعتاً CNN نے رپورٹ کیا ہے.
ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا یہ واقعتاً CNN نے رپورٹ کیا ہے. تو ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ٹرمپ صاحب کافی بہکی باتیں کر رہے ہیں, تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ وہ ماسکو کے اوپر حملہ کریں گے, اور وہ پیوٹن کے ساتھ کال پر, اور ساتھ چین کے صدر کو کال کی جب, تو ان کو کہا کہ میں بیجنگ پر حملہ کروں گا. تو اس ماحول میں یہ خبر مطلب چلی ہے, تو وہ جو پیچھے وہ ہے نا کہ بھئی ٹرمپ بڑا پریشرائز کر رہا ہے نیتنیاہو کو, تو اس تناظر میں کہ ٹرمپ اس طرح سے ورلڈ لیڈرز کے ساتھ بات کرتا ہے اور اس طرح سے پریشر ڈالتا ہے, تو یہ سب کہانیاں ہیں. اب ناظرین جو اسرائیلی ہیں ان کے اوپر اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ان کو ریسٹورنٹ سے نکالا جا رہا ہے. وہ یورپ میں باقی آگے پیچھے جو ان کے ٹورسٹ جا رہے ہیں ان کو ریسٹورنٹ سے نکالا جا رہا ہے. ایسے واقعات رپورٹ ہوئے اٹلی میں, اسپین میں, ٹھیک ہے, وہاں پر ایسے واقعات رپورٹ ہوئے ہیں کہ وہ ریسٹورنٹ پر آ کر بیٹھے ہیں, جب انتظامیہ کو پتا چلا کہ یہ اسرائیلی ہیں تو وہ وہاں سے ان کو نکال رہے ہیں. یہ ان کے پر وقت آ گیا, ٹھیک ہے نا. یہ آپ دیکھیں نا دنیا کہاں پر سٹینڈ کر رہی ہے, تو اس لیے اگر یہ سیز فائر کریں گے تو وہ صرف مجبوری ہوگا, اس سے ہٹ کر کچھ نہیں ہے. آپ سوچیں اتنی بروٹل جینوسائیڈ کرنے والے وہ سیز فائر کریں گے, کسی صورت نہیں کریں گے, صرف ایک ایسی چیز کہ ان کو لگ رہا ہے کہ بھئی کولیپس کی طرف جا سکتا ہے اوورال اسرائیل, اور اسرائیل کے اندر سے پریشر ہے, باہر سے بہت سارے فیکٹرز ہیں. تو آپ دیکھیے یروشلم پوسٹ, زائنسٹ آر ناٹ ویلکم, اسرائیلی فیملی ککڈ آؤٹ آف نیپلز ریسٹورنٹ. اب یہ اٹلی کا ہے, ککڈ آؤٹ آف دا ریسٹورنٹ. اسرائیلی ٹورسٹ کلیش ود ریسٹورنٹ اونر, ویڈیو گوز وائرل, دس پلیس از اینٹی سیمیٹک. وہ جناب وہ جو بھی مطلب کوئی فلسطین کا نعرہ لگا دے وہ بھی اینٹی سیمیٹک ہے. اور وہ اچھا پھر آسٹریلیا میں کیا ہوا ہے کہ اسرائیلی کسی کا ریسٹورنٹ تھا, اس کے بعد مظاہرے شروع ہو گئے. 3 charged after protest at Israeli owned restaurant in Australia. تو کہیں پر ان کے بزنسز ہیں, اس کے باہر پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, کہیں پر وہ جا رہے ہیں تو ان کو نکالا جا رہا ہے. یعنی دنیا ان کے ساتھ اپنے آپ کو اٹیچ نہیں کر رہی ہے. تو یہ اسرائیلی سوسائٹی اس وقت بڑے غصے میں ہے اور بڑے فرسٹریشن میں ہے نیتنیاہو سے, ٹھیک ہے نا. تو یہ بات ذہن میں رکھیں. اچھا اسی درمیان البنیز, فرانسسکا البنیز, یہ یونائٹڈ نیشن کی اعلیٰ عہدیدار ہیں اور بڑی زبردست خاتون ہے, بڑی بہادر اور نڈر خاتون ہے. ان کے بارے میں ٹرمپ انتظامیہ نے آفیشلی یونائٹڈ نیشن کو لکھ دیا ہے کچھ دن قبل, 6-7 دن ہو گئے ہیں, کہ ان کو تو عہدے سے ہٹا ہی دیا جائے, کیونکہ یہ جو بات کرتی ہیں بڑی بہادری سے اور پھر بڑی لاجیکل. اچھا اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ یہ ایک لمبی چوڑی رپورٹ لے کر آئی ہیں اور انہوں نے پبلک کر دی ہے. یونائٹڈ نیشن کی طرف سے رپورٹ پبلک ہو گئی ہے جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ہنڈریڈز آف کمپنیز ہیں, 600-700 کمپنیز ہیں ویسٹ کی, اور تمام کنٹریز یورپین اور آگے پیچھے, تو وہ کمپنیز کس طرح سے اسرائیل کی سپورٹ کر رہی ہیں, بزنس کر رہی ہیں, آگے پیچھے مدد کر رہی ہیں. اور انہوں نے اس کو نام دیا ہے جینوسائیڈ اکانومی. انہوں نے اس کو نام دیا ہے جینوسائیڈ اکانومی, اور انہوں نے کہا کہ ماضی میں بھی یہ دیکھا گیا ہے کہ اس طرح کے مظالم کرنے کے لیے پیچھے کیسے پیسہ انوالو ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ کمپنیز فل فور پیچھے نہ ہٹیں تو پھر ان کو پروسیکیوٹ کیا جائے گا. اور پھر انہوں نے لسٹ جاری کر دیا کہ یہ ساری کمپنیز ہیں, تو وہ کمپنیز ہیں جن کو ہم بھی روزمرہ زندگی میں ان کی چیزیں استعمال کرتے ہیں, ان کی پروڈکٹس استعمال کرتے ہیں, اور ہمارے ہاں بھی ان کی جو بہت ساری چیزیں ہم روزمرہ زندگی میں دیکھتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ان کو پروسیکیوٹ کیا جائے گا, اور ساتھ چونکہ انہوں نے ان کی ڈیٹیلز پبلک کی ہیں تو ان کی جو ریپیوٹ ہے عوامی سطح پر وہ بھی چیلنج ہو رہی ہے. سب کو پتہ چل گیا کہ اچھا یہ کمپنی وہاں پر اسرائیل کی مدد کر رہی ہے. ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو نیتنیاہو امریکہ آیا ہے, یہ اٹلی, فرانس اور ان کی ایئر سپیس استعمال کر کے آیا ہے, تو یہ ممالک بھی جواب دیں کہ انہوں نے اپنی ایئر سپیس الاؤ کیوں کی نیتنیاہو کے لیے. Rome statute countries must explain why Netanyahu flights allowed in airspace. Italy, France and Germany must clarify why they allowed Netanyahu wanted by the International Criminal Court to pass through their airspace. یہ 3 ملک بتائیں کہ انہوں نے اپنی airspace نیتنیاہو کے لیے کیوں دی ہے. چونکہ وہ عالمی عدالت کا وانٹڈ ہے تو ان کو گرفتار کرنا چاہیے تھا. یہ پہلی بار ہوا کہ ان ملکوں نے اپنی ایئر سپیس دی, اس سے پہلے نیتنیاہو آگے پیچھے سے گھوم کر گیا ہے. یونائٹڈ نیشن ایکسپرٹ سیز فرمز Hiding Israel war crimes can be prosecuted. یہ ان کمپنیز کی بات ہو رہی ہے. اور پھر چونکہ اس کے خلاف جب وہ ایک اسرائیلی لابی اور ٹرمپ انتظامیہ اور وہ سارے جناب اس کے خلاف شروع ہو گئے ہیں, تو فرانسسکا کی سپورٹ میں دنیا کے بڑے اکانومسٹ, بہت سارے فارمر یورپین کے جو فائنانس منسٹرز ہیں وہ سامنے آگے ہیں کہ ہمیں فرانسسکا کے ساتھ کھڑے ہیں. ٹاپ اکانومسٹ بیک فرانسسکا البنیز United Nations report on genocide economy. The top economist has issued a powerful open letter in defense of the United Nations, Frances Albanese, endorsing her findings on the economic enablers. ٹاپ اکانومسٹ نے, جس میں بہت سارے فارمر فائنانس منسٹرز بھی ہیں, انہوں نے کہا کہ بالکل صحیح رپورٹ ہے اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. What she terms the economy of genocide in Gaza. یہ انہوں نے کہا نا کہ یہ اکانومی آف دا جینوسائڈ ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ ہسٹری ہمیں بتاتی ہے کہ اکنامک انٹرسٹ کی وجہ سے بہت سارے کلونیل جو یہ طاقتیں تھیں اور کلونیل انٹرپرائزز تھے, انہوں نے بہت ساری جینوسائڈز کی ہیں.
Israel's colonization of the occupied Palestine territories is no exception. और यहां भी वही हो रहा है. वर्ल्ड इकोनॉमिस्ट रैली बिहाइंड यूनाइटेड नेशन गाजा रिपोर्ट. तो बहरहाल इंसानियत जो है ना अपनी जंग लड़ रही है, ठीक है ना, हर सतह के ऊपर लड़ी जा रही है. ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनकी मुलाकात हुई है एमबीएस के साथ. इससे पहले फॉरेन मिनिस्टर के साथ मुलाकात हुई, अब एमबीएस के साथ मुलाकात हुई, उसमें फॉरेन मिनिस्टर भी मौजूद थे. काफी जबरदस्त ये मुलाकात रही है और ये काफी अच्छा सिग्नल है, एक जबरदस्त सिग्नल है कि ये दो जो अहम तरीन मुल्क हैं वो एक दूसरे के साथ हैं. और अगर ये साथ होंगे, देखिए एक बात वाज़ेह है कि अगर मिडिल ईस्ट के मुल्क खड़े होते तो गाजा में ये चीज पॉसिबल नहीं थी. यानी वो नहीं चाहते थे कि ये हो, लेकिन उन्होंने वो दिलेरी भी नहीं दिखाई. ये कोई नहीं होता कि आप बैठे रहें कि अच्छा जो हो रहा है फिर वही जाने, फलस्तीनी जाने, अच्छा जी हमास ने हमला क्यों कर दिया. तो यूनाइटेड नेशन के जनरल सेक्रेटरी ने इसका जवाब दिया था. उन्होंने कहा था कि हमास के हमले कोई हवा में नहीं हुए हैं, यानी इसके पीछे एक बैकग्राउंड है कि आप इतना जुल्म करेंगे तो वहां के लोग उठ खड़े होंगे. और चाइना ने कहा कि हमास को, फलस्तीनियों को आर्म्ड स्ट्रगल का हक हासिल है, और ये कहते हैं कि हमास ने हमला क्यों किया, हाँ अब हम क्या करें. तो ऐसे नहीं होता है, और ना कभी मिडिल ईस्ट में ऐसे हुआ है. खासकर फलस्तीनियों की जब बात आती है तो पूरा अरब जो है वो खड़ा हो जाता है. तो ये जो इन्होंने खामोशी दिखाई, अगर ये इतनी ना दिखाते और पहले दिन से स्टैंड करते तो ये गजा में ये अलाउ ना हो सकता. और उसका ये मतलब नहीं है कि ये चाहते थे, लेकिन खामोशी, बुज़दिली या जो भी कहें आप. टर्की जो है वो उसने भरपूर सपोर्ट का ऐलान किया है ईरान का, और उन्होंने कहा कि इजराइल एग्रेसिव इकदाम ईरान के खिलाफ उठा रहा है और जंगें छेड़ने की जो है वो कोशिश कर रहा है. तो टर्की भी ईरान के साथ है उस नैरेटिव के अंदर. अच्छा, इसी दरमियान क्या हुआ है कि लेबनान में एक बड़ा वाकया हुआ है आज कुछ देर पहले. जो लेबनीज आर्मी है वो कई किलोमीटर, कोई 2 किलोमीटर के करीब, वो लेबनान के अंदर मजीद पेनिट्रेट उसने किया है. और किस जवाब से कि हिजबुल्लाह को हम इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर रहे हैं. अब ये काफी संगीन मामला है और आज लेबनान के अंदर गुस्सा बहुत है, और लेबनीज गवर्नमेंट और हिजबुल्लाह के दरमियान काफी इस वक्त माहौल खराब है. क्योंकि यहां पर यानी हिजबुल्लाह जो है वो तो लेबनीज बॉर्डर से पीछे हट गई है और आगे आ गई है लेबनीज आर्मी. तो ये लेबनीज आर्मी का काम बनता था कि इजरायली फौज को रोके, उन्होंने नहीं रोका, एक गोली भी नहीं चलाई और इजरायली फौज आगे आई. यार तो इससे क्या होगा, जैसे उन्होंने फिजाई बमबारी की, आगे से हिजबुल्लाह को अटैक नहीं करने दिया गया, तो इजराइल आज तक वहां पर हमले कर रहा है. तो अब क्या होगा कि अब इजराइल लेबनान में आया करेगा, जो मर्जी करना होगा करके फिर वापस चला जाया करेगा. तो ये लेबनीज गवर्नमेंट की जो बुज़दिली है, और ये एक ऐसी अप्रोच जिसका कोई रियलिटी से लेना देना नहीं है कि हाँ इजरायली हमलों की वजह ही हिजबुल्लाह है. तो ये एक ऐसी अप्रोच है जिसका रियलिटी से कोई लेना देना नहीं है. तो इजराइल कमजोरों के ऊपर तो अपनी ताकत चलाता है. जब ईरानी मिसाइल आए तो फिर इस इजराइल को दौड़ना पड़ा, लेकिन अगर ईरान से मिसाइल ना आते, आप सिर्फ ये मुझे बात बताएं, अगर ईरान से मिसाइल ना आते तो क्या ये जंग रुक गई होती ईरान में? सिर्फ सादा सा सवाल है, क्या फिर ट्रंप अमन के नाम के ऊपर ये जंग रुकवाता? तो ये ईरानी मिसाइल थे जिन्होंने जंग रुकवाई है. तो जहां पर इजराइल देखता है कि ये तो है ही कमजोर और कुछ कर ही नहीं सकते, वहां पर तो ये और जुल्म उठाते. तो इस वक्त काफी माहौल खराब है, क्योंकि हिजबुल्लाह ने अपनी पोजीशन छोड़कर लेबनीज आर्मी के हवाले की हैं और लेबनीज आर्मी कुछ भी नहीं कर रही. और फिर हिजबुल्लाह के जो 2 ऑफिशियल्स हैं वो भी बताया जा रहा है, मिलिट्री ऑफिशियल्स, वो इसमें जानों से गए हैं. तो वो माहौल लेबनान में काफी टेंस है और हिजबुल्लाह ने हाई अलर्ट भी कल जारी किया था. तो देखते हैं कि वहां पर जब क्या होता है. ये इस वक्त की ताजा तरीन डेवलपमेंट्स है जो आपके साथ शेयर की. आपने राज लगा करें, जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें. इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़.